बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा और मैं हूँ हुमा अरसलान। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे और अपने घरों में महफूज होंगे। अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखें और इस वबा से जल्द अज जल्द निजात दिलाएं, आमीन। इसी दुआ के साथ आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे और जी आगाज़ में आपको बताएंगे आज के टॉपिक्स के हवाले से कि जिन पर हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं, जिनकी अहमियत को उजागर करने जा रहे हैं, जिन पर रोशनी डालते हुए हम जो है वो अपनी भलाई के लिए, अपनी बेहतरी के लिए और अपने माशरे की बेहतरी के लिए कोई ना कोई किरदार अदा करने जा रहे हैं। तो आज का जो पहला टॉपिक है उसके हवाले से हम आपको बताएं कि आज जिस टॉपिक पर हम सबसे पहले बात करेंगे वो है तालीम और तरबियत। जब भी तालीम की बात होती है तो डेफ़िनेटली उसके साथ तरबियत की भी हम बात करते हैं ताकि तालीम के असल मायने को उजागर किया जाए, इसके मकसद को उजागर किया जा सके। तो तालीम और तरबियत की जब हम बात करेंगे तो डेफ़िनेटली किरदार अदा करने वालों का भी ज़िक्र होगा जो कि अपना जो है वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पूरी करते हैं, अपना रोल प्ले करते हैं, जिनमें सबसे पहले वालिदैन आते हैं। वालिदैन किस तरह से एक बच्चे की ग्रूमिंग करते हैं, एक नौजवान को गाइड करते हैं, इस पर बात होगी। और उसकी तालीमी जो है सरगर्मियों को पूरा करने के लिए कितनी एफ़र्ट्स करते हैं, उसकी तरबियत, उसकी अपब्रिंगिंग, उसकी ब्रॉटअप में किस तरह से जो है वो एफ़र्ट्स करते हैं और कितनी एफ़र्ट्स करना ज़रूरी है, इन पर भी हम ज़रूर बात करेंगे। जब वालिदैन की बात होगी तो उन्हीं के साथ बात आएगी असातिज़ा कराम की, यानी कि टीचर्स की, जो कि इस सोसाइटी का अहम पिलर हैं, जो कि आने वाली नस्ल को संवारते हैं, आने वाली नस्ल को जो है वो बनाते हैं ताकि वो इस मुल्क की, इस माशरे की भागदौड़ संभाल सकें। तो टीचर्स के किरदार, टीचर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पर भी हम जो है इन डिटेल गुफ्तगू करेंगे कि वो एक बच्चे की तालीम और तरबियत में किस तरह से एफ़र्ट करते हैं, किस तरह से उसकी ग्रूमिंग में जो है वो उसका एक पार्ट प्ले करते हैं। इसके साथ साथ जी हम जहां बात करेंगे वालिदैन की, टीचर्स की, तो एक और किरदार जिसके हवाले से बात करना ज़रूरी है वो है ये माशरा। ये माशरा किस तरह से हेल्पफुल साबित होता है एक बच्चे की ग्रूमिंग में, एक बच्चे की तालीम और तरबियत में। इस पर आज के प्रोग्राम में इन डिटेल गुफ्तगू की जाएगी कि वालिदैन और असातिज़ा कराम जहाँ अपना किरदार अदा कर रहे हैं, वहीं ये माशरा भी बहुत कुछ सिखाता है। इस माशरे के अंदर जो है रहने वाले अफराद मिलकर एक बच्चे की ग्रूमिंग कैसे कर रहे होते हैं, उसके अपब्रिंगिंग में किस तरह से किरदार अदा कर रहे होते हैं, इस माशरे का माइंडसेट कैसा होना चाहिए, इस पर भी हम ज़रूर गुफ्तगू करेंगे। जबकि आज के दूसरे टॉपिक के हवाले से आपको बताएं कि वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है, जिसमें हम हौसला अफजाई को डिस्कस करने जा रहे हैं कि हौसला अफजाई के असरात क्या हैं। एक बच्चे की बात करेंगे, एक नौजवान की बात करेंगे, इस जो है वो सोसाइटी के उन अफराद की बात की जाएगी जो कि एक फ़ाल किरदार की हैसियत से ज़िंदगी गुजार रहे हैं, अपना कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं सोसाइटी को बनाने में, इस माशरे के किरदार को संवारने में और साथ साथ मुल्क की तरक्की में भी पेश हैं। तो उनके हवाले से भी हम बात करेंगे कि उनकी हौसला अफजाई करना कितना ज़रूरी है, कितना ज़रूरी है कि दूसरों को मोटिवेट किया जाए, सपोर्ट किया जाए, इनकरेज किया जाए, और कैसे कर सकते हैं, इसमें हम सब अपनी ज़िम्मेदारियों को कैसे पूरा कर सकते हैं, इस पर भी हम ज़रूर गुफ्तगू करेंगे। दोनों टॉपिक्स के हवाले से हम आपको बता चुके हैं। इन दोनों टॉपिक्स के हवाले से आप हमारे साथ कुछ शेयर करना चाहें, कुछ पूछना चाहें, या फिर हमारे साथ जो हमारे मेहमान आज मौजूद होंगे उनसे कोई सजेशन लेना चाहें, तो लाइव कॉल्स के ज़रिए आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो ये प्रोग्राम देख रहे हैं, पार्टिसिपेट करना चाहें तो लाइव कॉल करके वो भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। नंबर्स आपकी स्क्रीन पर मौजूद हैं, मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, और आप सब जानते हैं कि आगाज़ में सबसे पहले हम मौसम की सूरत हाल शामिल करते हैं। तो जी आज भी देखते हैं कि आज का वेदर हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। स्टार्ट लेंगे इस्लामाबाद के वेदर से। मैक्सिमम टेम्परेचर 32, मिनिमम 21 डिग्री सेंटीग्रेड। लाहौर की बात करेंगे, मैक्सिमम टेम्परेचर 36, मिनिमम 28 डिग्री सेंटीग्रेड। रुख करेंगे कराची का, मैक्सिमम टेम्परेचर 34, मिनिमम 29 डिग्री सेंटीग्रेड। पेशावर का अहवाल आपको बताएं, मैक्सिमम टेम्परेचर 38, मिनिमम 28 डिग्री सेंटीग्रेड।
कोयटा की बात करेंगे, मैक्सिमम टेम्परेचर 33, मिनिमम 18 डिग्री सेंटीग्रेड। जी, गिलगित बल्तिस्तान मैक्सिमम टेम्परेचर 28, मिनिमम 16 डिग्री सेंटीग्रेड। लास्ट में बात करेंगे मुजफ्फराबाद की, मैक्सिमम टेम्परेचर 32, मिनिमम 21 डिग्री सेंटीग्रेड आज रिकॉर्ड किया गया है। जी, मौसम की सूरत हाल आपने जानी। आज के पहले टॉपिक के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले बात होगी तालीम और तरबियत की, और इसमें वालिदैन का किरदार, असातिज़ा कराम का किरदार, और इसके साथ साथ हम जानेंगे कि हमारा मुआशरा हमें किस तरह से जो है वो सपोर्ट करता है और किस तरह से किरदार अदा करता है। जो मेहमान हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं उनका तारुफ कराते हैं और उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले जी हमें ज्वाइन कर रहे हैं प्रोफेसर सैयद हामिद बुखारी साहब, माहिर तालीम है, हमारे मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में आते रहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। आज की दूसरी मेहमान का तारुफ कराएंगे, महानूर कुरैशी हैं, हमारे साथ रेडियो प्रेजेंटर हैं। वेलकम करते हैं। क्या हाल है महानूर? अल्हम्दुलिल्लाह। महानूर के साथ आज की जो तीसरी मेहमान है वो भी एजुकेशनिस्ट हैं, नौशीन पराचा, उनको भी वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आपके आने का। और जी गुफ्तगू होगी आप सबसे। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगी हामिद साहब से। हामिद साहब, तालीम और तरबियत पर हम एक मरतबा फिर से गुफ्तगू करें। कितना ज़रूरी है कि हम सब मिलकर इस पर फोकस करें, उस पर एम्फसाइज़ करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसकी अहमियत को उजागर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुमा, हमेशा की तरह आज का जो मौजू है वो भी बहुत दिलचस्प भी है और उतना ही सेंसिटिव भी है जितना हम कह सकते हैं, क्योंकि ये बुनियादी तौर पर एक माशरे की तश्कील और माशरे की जो एक बुनियादी इकाई, एक जो फ़र्द है, एक इंडिविजुअल है, उससे ताल्लुक़ रखता है। अब तालीम के लफ्ज़ के साथ हमेशा तरबियत का लफ्ज़ जो है वो ऐसे जुड़ा हुआ होता है जैसे यकजान दो कालिब। आप तालीम और तरबियत को अलहदा कर नहीं सकते। यकीनन ऐसे ही है। तालीम का बुनियादी मकसद जो है वो है ही तरबियत करना, एक फ़र्द की, एक इंसान की, फिर एक ख़ानदान की, एक माशरे की, और इस तरह आगे वो बढ़ता चला जाता है। यकीनन। तालीम जो है वो इंसान की तालीम का जो सिलसिला है वो माँ की गोद से शुरू होता है और वहाँ से वो अपनी एक चीज़ों को सीखना शुरू करता है। कुछ बड़ा होता है तो अपने आसपास की चीज़ों को पहचानना शुरू करता है। उसके बाद फिर कुछ आवाज़ों के ज़रिए, फिर अल्फाज के ज़रिए, और बिलाखिर वो एक इंटरेक्टिव मोड में आ जाता है। और जब चलना फिरना शुरू करता है तो वो उसकी एक, जिसको हम कहते हैं कि सोशलाइजेशन का प्रोसेस है मुख्तलिफ रिश्तों के साथ, वो उसका शुरू हो जाता है। डेफिनेटली। अब एक बड़ी हम सब ने ये चीज़ मुशाहिदा की होगी कि एक बच्चा घर में जिसको जो करते या कहते देखता है या जिस नाम से या जिस रिश्ते से बुलाते देखता है वो उसकी इब्तदा उसी से करेगा। बिल्कुल ऐसे ही। वो अपने वालिदैन को अगर अम्मी, अब्बू, मामा, बाबा जो भी कहेगा, अगर उनको घर में किसी और नाम से बुलाया जाता है तो यानी मुमकिन है वो उनको उसी नाम से बुलाना शुरू करे। अब ये उस बच्चे की एक कॉग्निटिव लर्निंग है जो कि उसने अपनी आसपास के माहौल से सुनी, देखी और सीख ली। ये उसको सिखाई किसी ने भी नहीं। इसी तरह ये जो कॉग्निटिव लर्निंग का प्रोसेस है ये इंसान का ता हयात जारी रहता है और मुआशरे के अंदर से वो जो कुछ भी सीखता है वो उसको कोई सिखाता नहीं है। उर्दू में कहा जाता है कि ज़माना बहुत बड़ा उस्ताद होता है। तो वालिदैन जब अपने बच्चे को उसकी तालीम और तरबियत शुरू करते हैं तो सबसे पहला मरहला माँ की गोद, उसके बाद आपका घर, और तीसरा मरहला जो है वो उसका स्कूल आ जाता है। अब स्कूल की सिलेक्शन में हम लोग देखते हैं जनरली कि वालिदैन की कोशिश होती है कि बेहतरीन से बेहतरीन इदारे में बच्चे को दाखिल किया जाए जहाँ पर कि उसकी तालीम और तरबियत दोनों चीज़ों के ऊपर एक अच्छा असर पड़े और वो एक अच्छा और सूदबंद फ़र्द जो है वो माशरे का बन सके। सही। अब इस सारी तगोदो के अंदर हम कुछ चीज़ों को इग्नोर कर रहे हैं या कुछ चीज़ें जो हैं वो हमारी नज़र से ओझल हैं। वो क्या है? वो ये है कि एक बच्चा या एक छोटी उम्र का जो बच्चा है या बच्ची है उसके अपने जहन में जो कॉग्निटिव लर्निंग है उसका आउटकम वो हमें नज़र नहीं आ रही कि वो क्या है। हम सिर्फ उस चीज़ को फोकस कर रहे हैं जो हमने उसको सिखाई, जो हमने उसको बताई। हम ये चीज़ मिस कर रहे हैं कि उसने खुद से क्या क्या कुछ सीखा है। सही। अब इन दोनों चीज़ों को अगर हम यकजा करते हैं
تو وہ ایک کمپریہنسو یا ایک جامع آبزرویشن بنتی ہے جی کہ بچے نے یہ چیز کہاں سے سیکھی کہاں سے نہیں سیکھی. کیونکہ جب وہ کوئی اچھی بات کرتا ہے تو ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں, وہ اس کو ریپیٹ کرتا ہے, اور جب وہ کوئی بری بات کرتا ہے تو سب سے پہلا سوال یہ کیا جاتا ہے تم نے یہ کہاں سے سیکھا, یہ تمہیں کس نے کہا, یہ تم نے کہاں سے دیکھا. اب obviously اس بچے کی جو انوائرمنٹ ہے, جو اس کا ماحول ہے, وہی اس کا استاد ہے. لیکن تربیت ہر حال میں ہم لوگ جس کو ایک چیک اینڈ بیلنس کہتے ہیں نا, وہ چیک اینڈ بیلنس جو ہے وہ پیرنٹس اور اس کے ایلڈر کی طرف سے ہی ہے. اور اگر ہم اس چیک اینڈ بیلنس کو پراپرلی مینٹین نہیں کریں گے تو انسان کے لیے تربیت جو ہے وہ ایک مرحلے پہ آ کے ختم ہو جاتی ہے. تعلیم تو چلتی رہے گی لیکن تربیت کا جو پہلو ہے وہ ایک طرح سے رک جاتا ہے. اب میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے کہ انسان کی جو ذہن کی ایک پلیٹ ہے, آپ کی جو تربیت ہے, جو آپ کی لرننگ ہے نا, وہ it starts from the 12th week of conception and it completes at the age of 3.5 years. اس 3.5 برس کی عمر تک اس بچے کی سراؤنڈنگز میں جو کچھ رہا, اس نے جو کچھ دیکھا, جو کچھ کیا, اس کی ساری زندگی جو ہے وہ ان پہ بیس کرتی ہے. اور یہ وہ چیز ہے جو کہ ہم لوگ نیگلیکٹ کرتے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بچے کی تربیت شروع ہوتی ہے جب وہ 4-5 سال کا ہوتا ہے, وہ انٹریکٹ کرتا ہے اور وہ اسکول جاتا ہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ سائنٹیفکلی بھی اور تھوڑا سا ریلیجیس کانٹیکسٹ میں بھی ہم دیکھیں تو بچے کی تربیت ماں کی گود سے شروع کرنے کا کہا اس لیے گیا کہ وہ بہت پہلے شروع ہو چکی ہے, اور جب وہ معاشرے میں انٹریکٹ کرنے جا رہا ہے تو وہ اس کی جو تربیت کا پہلو, اس کی جو بیسک فاؤنڈیشنز ہیں وہ کمپلیٹ ہو چکی ہیں. سو وی مسٹ بی فوکسنگ آن کہ ہم بچے کو جو اس کے ابتدائی 3-4 برس ہیں وہ بچے کی تربیت اور توجہ کے لیے والدین کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ ان سالوں میں اس پر توجہ دیں, اور انہی سالوں کے اندر وہ بچے کی ایک شخصیت کی جو تشکیل ہے وہ انہی سالوں میں ہوتی ہے. کیونکہ آگے چل کے تو اس کے اپنے ڈیسیژنز ہیں, اس کی اپنی سوچ ہے, اس کے اپنے تھاٹس ہیں, لیکن جو آپ اس کو فیڈ کر سکتے ہیں دیٹ از اپ ٹل دی ایج آف 3.5 ایئرز. یہ بہت اچھی بات کی حامد صاحب نے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہر والدین کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ اچھے سے اچھی تربیت دیں اپنے بچوں کو, اچھی سے اچھی تعلیم جو ہے وہ ان کو فراہم کریں, لیکن تربیت کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے اس پر بھی فوکس ہونا ضروری ہے. اس پر بھی ایمفیسائز کرنا ہے کہ کس طرح سے تربیت کے طریقہ کار کو بہتر بنایا جا سکتا ہے. تو حامد صاحب, یہ میرا آپ سے ہی سوال ہے کہ تربیت تو کرنا ہر کوئی چاہتا ہے, لیکن تربیت کا طریقہ کار ہونا کیا چاہیے, کیا چیزیں نہیں ہونی چاہیے, کن چیزوں پر فوکس کرنا ہے, کن کو اگنور کرنا ہے, اس کو ذرا جو ہے وہ ہم کہیں نہ کہیں اگنور کر دیتے ہیں. ہما بہت اچھی بات کی آپ نے. اب ہم پہلے دن سے بچے کو ڈسپلن نہیں سکھا سکتے, اس کو ڈسپلن سکھانے کے لیے ہمیں خود ڈسپلن میں آنا پڑتا ہے. یقیناً اگر ہم یہ چیز مد نظر رکھیں کہ جو ہم کر رہے ہیں بچہ وہی کرے گا, تو پھر سب سے پہلے ہمیں اپنی تربیت خود کرنا پڑتی ہے. ڈیفینیٹلی انسان کی کچھ بیسک انسٹنکٹس ہیں, ہر لیونگ بینگ کی کچھ, ہر جاندار کی کچھ بیسک انسٹنکٹس ہوتی ہیں, خصلتیں ہوتی ہیں. اب سانپ کی خصلت ہے کہ اس نے ڈنگ مارنا ہے, وہ کاٹتا ہے, اس کو سکھاتا کوئی نہیں ہے. صحیح. انسان کا بچہ جو ہے جب پیدا ہوتا ہے تو اس کو اپنی فیڈ لینا سکھاتا کوئی نہیں ہے, وہ اس کی ایک انسٹنکٹ ہے جو کہ اس کو بائی نیچر سکھائی گئی ہے, اور وہ اس کو یوز کرتا ہے اور اپنے آپ کو اس سے استفادہ کرتا ہے. اب اولاد کی تربیت کے لیے والدین کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ سب سے پہلے وہ اپنی تربیت کریں. ہم نے جو اولاد کو سکھانا ہے ہمیں وہ ان کو کر کے دکھانا پڑے گا. اگر ہم وہ کر کے نہیں دکھائیں گے, ہم خود تو بیٹھ کے ٹیلی ویژن دیکھیں, گیجٹس کے اوپر, موبائل کے اوپر انجوائے کر رہے ہیں اور اپنا ٹائم سپینڈ کر رہے ہیں, اور بچے کو ہم ڈانٹ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اس کو چھوڑ دو, تمہیں کس نے کہا ہے, تم کیوں موبائل یوز کر رہے ہو, تو اس طرح سے بچے کی تربیت ہو نہیں سکتی. ہاں, جب بچہ یہ دیکھے گا کہ وہ خود بھی یوز نہیں کر رہے اور ان کی کوئی اور ایکٹیویٹی ہے تو بچہ ڈیفینیٹلی اس چیز کو پھر اڈاپٹ کرے گا. سو اٹ از ویری امپورٹنٹ فار دا پیرنٹس کہ اگر آپ اپنے بچے کو کچھ سکھانا چاہتے ہیں تو پہلے عملاً اس کو وہ کر کے دکھائیں. اور یہ 1-2 دفعہ کرنے سے نہیں ہے, آپ کو اس کو ایک روٹین دکھانی پڑے گی. اس بچے کی جو لرننگ کیپیسٹی اور لرننگ ابیلٹی ہے, انٹل اور انلیس جب تک وہ بچہ خود اس کو پریکٹس نہ کرنا شروع کر دے, اس وقت تک آپ یہ سمجھیں کہ اس بچے نے اس چیز کو نہیں سیکھا. اب ایک بڑی نارمل سی ہم دیکھتے ہیں ہمارے گھروں کے اندر, الحمدللہ ہمارے معاشرے میں ایک بہت پازیٹیو
چیز ہے کہ گھروں میں بچوں کی جب مذہبی اعتبار سے تربیت کی جاتی ہے تو نماز پڑھنا سکھانا اور یہ سب چیزیں ہوتی ہیں. اور آپ نے دیکھو عموماً چھوٹے چھوٹے بچے 1-1.5 سال کا بچہ جو ہے وہ بھی جب گھر میں اپنے ایلڈرز کو اور گھر والوں کو نماز پڑھتے دیکھتا ہے تو وہ اس کو پریکٹس کرتا ہے. اب اس کو سکھا کوئی نہیں رہا, وہ اپنی لینگویج میں جس طرح بھی بولتا ہے لیکن وہ جیسچرز جو ہے وہ آپ کو پرفارم کر کے دکھاتا ہے. اور کوئی پیرنٹس اپنے بچے کو 1-1.5 سال کی عمر میں انٹینشنلی نماز پڑھنا نہیں سکھا رہے. صحیح. یہ سب اس کی لرننگ تھرو آبزرویشن ہے. تو یہی وہ چیز ہے, یہی وہ پیٹرن ہے کہ آپ اس کے سامنے جو پرفارم کریں گے, جو اس کو نظر آئے گا, جو آپ اس کو کہیں گے وہ آپ کو اس کو پریکٹیکلی کر کے دکھانا ہوگا. ایز اٹ از فالو بھی کرے گا اور پھر وہاں سے ہم جج کر سکتے ہیں کہ یہ بچہ کس طرح سے سیکھ رہا ہے, اس کو ہم نے کیا سکھانا ہے اور سکھانے کے طریقہ کار کو کیسے بہتر بنا سکتے ہیں. مانور, کیا ایڈ کرنا چاہیں گے اس خوبصورت ڈسکشن میں؟ جیسے حامد صاحب نے آلریڈی یہ بات کر دی کہ چیک اینڈ بیلنس بہت ضروری ہے, بٹ دا تھنگ از دیٹ ول چیک پیرنٹس کی جس طرح انہوں نے کہا تربیت کی ضرورت ہے, اینڈ آئی تھنک دیٹس دا موسٹ کروشل تھنگ, کیونکہ پیرنٹس آلریڈی ان کو خود تربیت ان کی نہیں ہوئی ہوئی تو وہ کیسے اپنی جنریشنز کی تربیت کریں گے. جن انسٹیٹیوشنس میں وہ اپنے بچوں کو بھیج رہے ہوتے ہیں, دے آلویز تھنک اینڈ دے بلنٹلی ٹاک اباؤٹ دیٹ کہ ہم تو اتنا زیادہ پے کریں, ٹیچر سکھائے نا. اور ٹیچر سے بھی جب جا کے وہ اس طرح بات کریں گے, اینڈ ٹیچرز آر ناٹ الاؤڈ, ایکچولی ٹیچرز آر ناٹ الاؤڈ ان پرائیویٹ آرگنائزیشنس کہ وہ اپنے اسٹوڈنٹس کو صرف تعلیم دے سکتے ہیں, تربیت نہیں دے سکتے, کیونکہ وہ اس کو ہارش وے میں کنسیڈر کرتے ہیں. وہ بچے سمجھتے ہیں کہ اگر ہمیں ٹیچر نے کچھ کہہ دیا تو شی اور ہی از پوائنٹنگ آؤٹ آن مائی سیلف. تو اگر ایک ہمارا سسٹم ہی ایسا ہے تو چیکس اینڈ بیلنسز کہاں پہ ہوں گے؟ پیرنٹس تو کہہ رہے ہیں کہ ہم 9 to 5 جابس کریں, دونوں ایک ریٹ ریس میں لگے ہوئے ہیں, جسٹ پے کر رہے ہیں. اور جن انسٹیٹیوشنس میں وہ بچوں کو بھیج رہے ہیں, اگر ادھر ٹیچر ان کو تھوڑا سا کچھ سکھا بھی دے ان کی پرسنالٹی کے اکارڈنگلی, یا کچھ ان کو تھوڑا سا ایکسٹرا ٹائم دے دے, تو پیرنٹس اس چیز کو انکریج نہیں کرتے, انسٹیٹیوشنز انکریج نہیں کرتے. ایون اگر ٹیچرز پرسنل لیول پہ کرنا چاہیں تو ایڈمنسٹریشن انکریج نہیں کرتے. سو نو ون از انکریجنگ دیٹ. تو پھر کس طرح معاشرہ جو ہے نا ایک اچھے طریقے سے تشکیل دیا جائے گا؟ ہمیں ابھی بھی یاد ہے کہ ہمارے پیرنٹس بتاتے تھے کہ ہمارے نیبرز میں سے بھی کوئی بھی ہمیں سمجھا دیتا تھا بیٹا یہ نہیں کرنا, بٹ آج کل نیبرز میں سے کسی کی ہمت نہیں ہوتی, چاہے وہ آپ سے کتنا بھی ایج میں بڑھے, کہ ایک چھوٹے سے بچے کو یہ کہہ دے کہ بیٹا یہ کام نہیں کرو, یا بیٹا اس طرح نہیں کھیلو آپ گر جاؤ گے, یا کچھ بھی آپ کو آپ کے بینیفٹ کے لیے بھی کلیئرلی ویزیبل ہے, سمجھا رہے. وی آر ناٹ الاؤڈ ٹو ڈو دیٹ. جب ہم کوئی بھی چیز اسٹارٹ کرتے ہیں تو ہم ہمیشہ اس کا ریسیونگ اینڈ دیکھتے ہیں. اف اے ریسیونگ اینڈ از ناٹ ریڈی ٹو ریسیو, سو ہاؤ وڈ یو ڈو سم تھنگ فار دیم؟ وہی بات ہے نا کہ اسے میں کیسے بچاؤں جو ڈوبنا چاہے, جو خود ڈوبنا چاہ رہے ہیں ان کو ہم کس طرح بچائیں؟ ایسے ہی. سو چیکس اینڈ بیلنسز نہیں ہیں پیرنٹس پہ, نہیں ہے, کیونکہ وہ اپنے پیرنٹس کو ان پہ چیکس اینڈ بیلنسز رکھنے نہیں دے رہے. دے آر سیئنگ دیٹ وی آر ڈوئنگ جابس, وی آر having a power of decision making, so آپ ہماری فیملی میں انٹرفیئر نہ کریں. ایک سرٹن لیول تک جب پہلے انٹرفیئرنس ہوتی تھی جوائنٹ فیملی سسٹم میں, تب بہت سی چیزیں صحیح چل بھی رہی ہوتی تھی, اور بہت ساری چیزیں بچے خود بخود سیکھ رہے ہوتے تھے. ایک بھائی کے بچوں سے دوسرے بھائی کے بچے سیکھ رہے ہوتے تھے. لیکن اب وہ اگر جوائنٹ فیملی سسٹم بھی ہے یا کہیں بھی ہے تو ایک پراپرلی ہم ایک پرائیویسی کا جو کنسیپٹ آ چکا ہے جس کو ہم نے مس یوز کیا ہے, دیٹ از ناٹ اے پرائیویسی جو ہم چاہتے ہیں. اگر ہمارے بچے کو فار ایگزامپل وہ قرآن پاک پڑھے, اس کا تلفظ ٹھیک نہیں ہے, تو اس کا بڑا کزن یا اس کے چچا یا چچی یا اس کے ماموں سے نہیں سمجھا سکیں گے, بیکاز وہ بچہ اپنے اوپر لے لے گا کہ یہ تو میرے لیے بڑا سم تھنگ اٹس سو انسلٹنگ فار می. یا وہ بچہ کسی ایسی صحبت میں ہے, پہلے ایسا ہوتا تھا کہ بچوں کو کوئی نیبرز بھی پکڑ کے لے آتے تھے کہ یہ وہاں پہ ان دوستوں کے ساتھ بیٹھے, دیٹ آر ناٹ گڈ فار ہم. لیکن اب تو ایسا ناممکن ہو گیا, پاسبل ہی نہیں ہے, نہ تو اربن ایریاز میں, اور اربن میں تو obviously it's not پاسبل, لیکن رورل ایریاز میں بھی نہیں ہے. رورل ایریاز میں بھی پیپل آر ناٹ انکریجنگ دیز تھنگس. سو جب نہیں ہوگا تو کس طرح تربیت ہوگی؟ ایٹ لیسٹ جب آپ خود جو ہے اپنے رسپانسبلٹی لے رہے ہیں, سو اپنے آپ کو ذرا چینج کریں تاکہ آپ کے بچوں نے آپ کو دیکھ رہے ہیں. اسٹل ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پیرنٹس وہی کام کر رہے ہیں, دے آر سٹنگ ود اس, دے آر ٹاکنگ بیڈ اباؤٹ دا ریلیٹیوز, اینڈ دے آر تھنکنگ کہ ہم غلط نہیں بولیں گے. یا کوئی بہت چھوٹا بچہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ اس طرح کی لینگویج یوز کر رہا ہے جو کہ نہیں کرنی چاہیے, ان اپروپریٹ لینگویج ہے, بٹ انہوں نے اپنے پیرنٹس کو ہی کرتے دیکھا, سو دے آر فالوئنگ دیٹ. بالکل, ہم اس بچے کو تو ڈانٹ رہے ہوتے ہیں, اس بچے کو تو روک رہے ہوتے ہیں, منع کر رہے ہوتے ہیں, لیکن ہم خود کو نہیں دیکھتے کہ ہمارا خود کا بہتر ہونا بھی کتنا ضروری ہے. تو تربیت کے طریقہ کار کو کیسے بہتر
बेहतर बना सकते हैं, इसके हवाले से आपके पास कोई राय हो, कोई सजेशंस आप देना चाहें या फिर हमारे एक्सपर्ट से पूछना चाहें तो लाइव कॉल्स के जरिए ज़रूर पार्टिसिपेट कीजिए और अपना पॉइंट ऑफ व्यू हमारे साथ शेयर कीजिए। हमें एक ब्रेक की जानिब बढ़ना है, ब्रेक से हम जब वापस आएंगे तो ये जानेंगे कि असातिज़ा कराम और ये मुआशरा किस तरह से एक इंसान की, एक बच्चे की, एक नौजवान की ग्रूमिंग में, उसकी तरबियत में किरदार अदा करता है। ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, कंटिन्यू करते हैं।